हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे और बहुत ही बढ़िया होंगे। तो फिर आप लोगों के सामने में एक वीडियो लेकर के हाजिर हैं और वीडियो का जो टाइटल है वो ये लिखा है कि एक हकीम साहब की कहानी। तो चलते हैं वीडियो को देखते हैं कि वीडियो कैसा है और कितना पसंद आता है। तो अगर आप लोगों को भी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बुल जलाल के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के राज खूब जानता है। दुरूद हो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। दुरूद हो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और उनकी आल पर। नाज़रीन ग्रामी, आज की हमारी कहानी एक हकीम साहब की कहानी। पंजाब के एक गांव में एक हकीम साहब रहा करते थे जिनका नाम हकीम अलीमुद्दीन था। बेहद मुत्तकी, कनात पसंद, अल्लाह तवक्कुल वाले, साबिर और शाकिर आदमी थे जो कभी अपनी मुसरत, तंगदस्ती और अपनी नाकदरी पर जलते कुड़ते नहीं थे, बल्कि उसे मौला की मर्जी समझते हुए हर दम अल्लाह के शुक्रगुजार बने रहते। हकीम साहब के मुकाबले में उनकी बस्ती में और भी हकीम आबाद थे जिनकी हिकमत हकीम साहब के मुकाबले में खूब चलती थी। हकीम साहब की बीवी इस सूरत हाल पर हमेशा शाकी रहती, उनसे लड़ती झगड़ती और अक्सर उनकी किताबें उठाकर घर से बाहर फेंक देती कि क्या फ़ायदा तुम्हारी इस हिकमत का जो घर का चूल्हा ना जला सके। नेक दिल हकीम साहब जवाबन बीवी से उलझने के उन्हें सब्र और शुक्र की तलकीन करते, अच्छे दिनों की उम्मीद दिलाते जो आ ही नहीं रहे थे। एक मर्तबा हकीम साहब के घर कई दिनों तक चूल्हा ना जला। उनके ख़ानदान पर फाके गुजरने लगे और उनकी बीवी के ताने दराज होते चले गए। हकीम साहब शदीद आज़र्दगी की हालत में गांव की मस्जिद में जाकर बैठ गए। वहां उन्होंने नमाज इशा अदा की और घर जाने के बजाय वहीं रुक गए। नमाज तहज्जुद के वक्त उन्होंने उठकर वज़ू किया, नमाज अदा की और अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ होकर रोने गिड़गिड़ाने लगे कि या इलाही, मेरी ऐसी नाकदरी क्यों हो रही है, मैं ऐसी कदर नाशनासी का शिकार क्यों हूँ। नमाज फजर तक हकीम साहब उसी तरह अल्लाह के हुजूर रोते गिड़गिड़ाते और उससे उसके फजलो करम की भीख मांगते रहे। फिर जब उन्होंने सजदे से सर उठाया तो सजदे की जगह उनके आंसुओं से भीग चुकी थी। उनका दिल बेहद मुतमईन और एक तरह का रूहानी सुकून महसूस कर रहा था। इसी दौरान दूसरे नमाजी भी मस्जिद में आना शुरू हो गए। हकीम साहब ने उनके साथ नमाज फजर अदा की और घर आ गए। उन्होंने सोचा थोड़ी देर सो लूं, फिर जाकर अपना मकतब खोलूंगा। लेकिन उस वक्त घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। उन्होंने जाकर दरवाज़ा खोला तो बाहर एक सिपाही को खड़े पाया। सिपाही ने उनसे कहा कि उनके लश्कर का सालार शदीद पेट दर्द में मुब्तला है, वो चलकर उसे देख लें। हकीम साहब समझ गए कि सालार दर हकीकत दर्द कोलंज में मुब्तला था। उन्होंने ज़रूरी दवाइयाँ साथ लीं और सिपाही के हमरा लश्करगाह पहुँच गए। सालार अपने खेमे में बिस्तर पर पड़ा बुरी तरह दर्द से तड़प रहा था। हकीम साहब ने उससे अपनी दवा इस्तेमाल करवाई। थोड़ी देर में उसकी हालत संभलनी शुरू हो गई, यहाँ तक कि उसका दर्द जाता रहा और वो बिस्तर पर उठकर बैठ गया। उसने हकीम साहब का शुक्रिया अदा करने और उनकी हिकमत को सराहने के साथ उन्हें अशरफियों की एक थैली भी दे दी। हकीम साहब अल्लाह की इस मेहरबानी पर मनो मुश्कुर मसरूर शादां अपने घर वापस आ गए। उन्होंने अपने अहल खाना को तमाम किस्सा सुनाया और उन्हें अशरफियों की थैली दिखाई और कहा कि उन्हें अपना गांव छोड़कर किसी बड़े शहर चले जाना चाहिए, वहां वो अपना मकतब खोलेंगे। मुमकिन है वहां उनकी हिकमत खूब चल निकले। उनकी बीवी ने उनकी इस तजवीज़ को पसंद किया। चुनांचे ये तय हुआ कि चंद दिनों बाद वो रख्ते सफ़र बांध कर किसी बड़े शहर रवाना हो जाएंगे।
لیکن اسی شام لشکر کے سالار کی طرف سے ایک سپاہی اس کا پیغام لے کر پہنچ گیا کہ حکیم صاحب فوراً اپنا رخت سفر باندھ لیں اور اپنے خاندان کے ساتھ لشکر کے ہمراہ دارالحکومت آگرہ چلنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ حکیم صاحب اور ان کے اہل خانہ فوراً تیار ہو کر لشکر سے جا ملے اور اس کے ہمراہ آگرہ روانہ ہو گئے۔ راستے پر حکیم صاحب سالار کی دی ہوئی اشرفیوں سے آگرہ میں اپنا مکتب قائم کرنے کے طرح طرح کے منصوبے سوچتے رہے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ آگرہ جا کر وہ جس مکان میں رہائش اختیار کریں گے اسی کے ایک حصے میں اپنی دکان حکمت کھولیں گے۔ ان کی یہ دکان رفتہ رفتہ ترقی کرتی چلی جائے گی، لیکن اب رحمت خداوندی پوری طرح جوش میں آ چکی تھی۔ حکیم صاحب کی اللہ کے حضور سجدہ ریزی اور گریہ وزاری نے عرش الہی کو ہلا دیا تھا۔ جو ہی یہ لشکر آگرہ پہنچا، انہیں اطلاع ملی کہ نور جہان بیگم شدید عرق النساء میں مبتلا کئی دنوں سے ہلنے جلنے چلنے پھرنے سے معذور بستر پر پڑی ہیں۔ شاہی اتباع اور دیگر حکماء کی دوائیں اور تدبیریں کوئی کام نہیں کر رہی۔ یہ اطلاع پاتا ہی نوبارد لشکر کا سالار شہنشاہ جہانگیر کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس نے اسے حکیم علیم الدین انصاری کے بارے میں بتایا، ان کے ہاتھوں اپنی شفا یابی کا واقعہ سنایا اور ان کی حکمت کی تعریف کرتے ہوئے ان سے بادشاہ بیگم کے علاج کی سفارش کی۔ جہانگیر پہلے ہی اپنی محبوب ملکہ کی علالت پر بے حد پریشان اور ہر قسم کے علاج معالجے کے لیے تیار تھا۔ فوراً راضی ہو گیا اور حکیم صاحب کو بلوا کر انہیں ملکہ کے علاج کا حکم دیا۔ حکیم صاحب نے ملکہ کی فسد کھلوائی، فاسد خون نکالا، غذا اور پرہیز بتایا۔ اللہ کی قدرت سے چند دنوں کے اندر اندر بادشاہ بیگم مکمل صحت یاب ہو کر بستر سے اٹھ کر چلنے پھرنے لگیں۔ اسی مسیحائی پر جہانگیر نے حکیم صاحب کو نہ صرف بھاری انعامات اور کرامات سے نوازا بلکہ وزیر خان کے لقب سے سرفراز کرتے ہوئے انہیں شاہی طبیب کا عہدہ عطا کیا۔ پھر انہیں 5000 منصب، ایک شاندار محل، نوکر چاکر، ہاتھی گھوڑے بھی عطا کیے۔ یوں حکیم صاحب کے ہاں دولت کی ریل پیل ہو گئی۔ ان کی بیوی جو پہلے ہر دم ان کی ناکام حکمت پر نالاں، تنگ دست اور شکوہ کرتی تھیں، اب بڑی شان کی زندگی گزارنے لگیں۔ ان کے بچے عیش و آرام سے رہنے لگے، لیکن اس کایا کے پلٹ جانے کے باوجود حکیم صاحب کے عجز و انکسار، شکر گزاری، تقویٰ اور دینداری میں کوئی فرق نہ آیا۔ انہوں نے اپنا دامن ہمیشہ امیرانہ زندگی کی آلودگیوں سے بچا کر رکھا اور اپنے آپ کو نیکی اور بھلائی کے کاموں کے لیے وقف کر دیا۔ انہوں نے بے شمار مساجد، مدرسے، سرائیں، سڑکیں اور پل تعمیر کروائے، بیواؤں اور یتیموں کے وظائف مقرر کیے۔ نیکی کے ہر کام کے لیے ان کے ہاتھ ہمیشہ کھلے رہتے۔ پھر جہانگیر کے بعد شاہ جہاں تخت آگرہ پر رونق افروز ہوا۔ اس نے بھی حکیم صاحب کی بے حد قدر اور افزائی کی، انہیں 7000 منصب اور جاگیر عطا کی۔ اب حکیم صاحب کی شان و شوکت اور کروفر میں اور بھی اضافہ ہو گیا۔ انہیں بلند مقام اور دولت کی ریل پیل کے باوجود حکیم صاحب اللہ کے احسان کو کبھی نہ بھولے اور بدستور نیکی اور بھلائی کے کام کرتے رہے۔ اس زمانے میں انہوں نے اپنے گاؤں کے قریب وزیر آباد شہر آباد کیا اور پرشکوہ مسجد تعمیر کروائی۔ وہ اور بھی بہت سے نیکی کے کام کرنے کے خواہش دل میں لیے تھے اور یقیناً انہیں کر ڈالتے کہ اللہ کے حضور ان کا بلاوا آ گیا۔ یہ ہے ایک سچے سجدے کی کہانی۔ یا رب تو ہمیں ایسے سجدے عطا فرما اور قبول فرما۔ محترم ناظرین، ان حکیم صاحب کو آج لوگ نواب وزیر خان کے نام سے جانتے ہیں، جنہوں نے مسجد وزیر خان کی بنیاد رکھی اور وہی ان کی پہچان بھی بنی۔ تو ویڈیو ختم ہو چکا ہے اور ویڈیو بڑا شاندار سا تھا، اور یہ جو کہانی تھی یہ بڑی اچھی لگی اور بہت ہی پسند آیا۔ تو اگر آپ لوگوں کو بھی یہ کہانی اچھا لگا ہو، پسند آیا ہو، تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ ایک لائک ضرور کریں، اور اگر کہانی پسند آیا ہو اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ تو
پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔